अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह स्ट्रॉबेरी के जिस्म पर असरात के बारे में बात करेंगे। स्ट्रॉबेरी एंटीऑक्सीडेंट अवामिल रखने के साथ साथ विटामिन सी से भरपूर होती है, इसलिए आँखों के बहुत से अमराज में फ़ायदेमंद है, जिनमें मोतिया और रेटिनिया के अमराज शामिल हैं। अगर हम अपनी खुराक में स्ट्रॉबेरी को शामिल कर लें तो बहुत से आँखों के अमराज से महफूज रह सकते हैं। आँखों को अमराज से महफूज रखने के लिए शाम के वक्त एक प्लेट या कम अज़ कम 6 से 7 दाने स्ट्रॉबेरी के खा लेने से आँखों के बहुत से संगीन और मोतिया जैसे अमराज से महफूज रहा जा सकता है। स्ट्रॉबेरी में क्यूरस्टीन पाया जाता है, जिसमें कुदरती तौर पर सोजिश को ख़त्म करने वाले अनासर पाए जाते हैं, लिहाजा इसका इस्तेमाल आँखों की सोजिश और इसके मुतल्लिक होने वाले अमराज में बेहद मुफीद है। अगर हम बात करें अमराज कल्ब के बारे में तो स्ट्रॉबेरी अमराज कल्ब में भी बहुत मुफीद है। अमराज कल्ब दुनिया भर में पाए जाते हैं। लोगों की एक बड़ी तादाद अमराज कल्ब में मुब्तला होने की वजह से लुक्मा अजल हो जाती है। स्ट्रॉबेरी में ऐसे खसूसियात पाई जाती हैं जो इंसानी जिस्म को दिल के बहुत ही संगीन अमराज से महफूज रखती हैं। स्ट्रॉबेरी में कसीर तादाद में एंटीऑक्सीडेंट और पॉलीफेनोल्स पाए जाते हैं जो हमें दिल के अमराज से महफूज रखते हैं। स्ट्रॉबेरी में एक उनसर एंथोसियानिन्स पाया जाता है जो दौरान खून को बेहतर बनाने में अहम किरदार अदा करता है। ये शराइन में प्लेक के बनने को रोकता है, जिससे इंसानी जिस्म में ब्लड प्रेशर की सतह नॉर्मल रहती है। न्यूयॉर्क सिटी में होने वाली एक रिसर्च के मुताबिक जो लोग हर हफ्ते कम अज कम 3 या इससे ज्यादा मरतबा स्ट्रॉबेरी का इस्तेमाल करते हैं, उनके दिल में दौरा की शरह को कम किया जा सकता है। इसी तरह एक और तहकीक में ये बात वाज़ेह हुई है कि जो ख़वातीन हफ्ते में कम अज़ कम 3 दफ़ा स्ट्रॉबेरी का इस्तेमाल करती हैं, उनमें दीगर ख़वातीन की निस्बत 32% अमराज क़ल्ब में मुब्तला होने की शरह कम रही है। एक तिब्बी जरीदे सर्कुलेशन की रिपोर्ट के मुताबिक अगर हम अपनी रोज़मर्रा की खुराक, जिसमें नाश्ता सरफ़हरिस्त है, में स्ट्रॉबेरी का इस्तेमाल कर लें तो दिल के दौरा यानी हार्ट अटैक के ख़तरा को कम किया जा सकता है। मौजूदा दौर का एक और बहुत तेज़ी से फैलता हुआ मर्ज ब्लड प्रेशर का ज़्यादा होना है, जिसमें हमारी नौजवान नस्ल बड़ी तेज़ी से मुब्तला हो रही है। अपनी रोज़मर्रा की खुराक में स्ट्रॉबेरी को शामिल कर लेने से हम इस मर्ज को किसी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। जैसा कि हम पहले जिक्र कर चुके हैं कि स्ट्रॉबेरी में न सिर्फ एंटीऑक्सीडेंट अवामिल पाए जाते हैं, बल्कि एक उनसर एंथोसियानिन भी पाया जाता है जो कि शराइन में बहने वाले खून के बहाव को काबू में रखता है, जिससे बढ़ा हुआ खून का दबाव बरकरार रहता है। इसके अलावा स्ट्रॉबेरी में पोटाशियम की मिकदार भी काफ़ी पाई जाती है, जो न सिर्फ जिस्म में ग़िज़ाइयत फराहम करने का बायस बनता है, बल्कि बढ़े हुए ब्लड प्रेशर यानी खून के दबाव को भी कंट्रोल रखता है। अपनी रोज़मर्रा की खुराक में या दलिया के साथ अगर कुछ स्ट्रॉबेरीज शामिल कर ली जाएं तो जिस्म में न सिर्फ क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ती है, बल्कि बढ़ा हुआ दौरान खून, जिसे ब्लड प्रेशर का ज़्यादा हो जाना भी कहते हैं, को काबू में रखा जा सकता है। नाज़रीन, ऐसे अफराद जो अपना वज़न कम करने के हवाले से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ जतन करते हैं, उनके लिए स्ट्रॉबेरी का बाकायदा इस्तेमाल इंतहाई फ़ायदेमंद हो सकता है। मोटे अफराद को चाहिए कि वो अपनी रोज़मर्रा की वर्जिश और खुराक में कमी के साथ स्ट्रॉबेरी को भी अपनी ग़िज़ा का हिस्सा बना लें। इसमें मौजूद एलिजिक एसिड और एंटीऑक्सीडेंट अवामिल वज़न को कम करने में मुआवनत करते हैं। स्ट्रॉबेरी में वज़न को कम करने वाले अनासर की भी पूरी तादाद पाई जाती है, जिसकी वजह से वज़न कम करने वाले हार्मोन्स ज़्यादा तेज़ी से काम करते हैं और बहुत जल्द वाज़े असरात महसूस होते हैं। स्ट्रॉबेरी में पाए जाने वाला एंथोसियानिन जिस्म में एडिपोनेक्टिन नामी मादे को बढ़ाता है। ये हार्मोन्स जिस्म के मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, जिससे भूख दब जाती है, जिससे वज़न कम करने में बहुत ज़्यादा मदद हासिल होती है। नाज़रीन, जिस्म इंसानी को बीमारियों से महफूज रखने में कोलेस्ट्रॉल का बहुत बड़ा अमल दखल है। इसका जिस्म में नॉर्मल तादाद में होना बेहद ज़रूरी है। इसकी सतह का लेवल से ज़्यादा होना अमराज कल्ब
اور دیگر عوارض کا باعث بن سکتا ہے۔ اسٹرابری جہاں دیگر امراض کے خلاف مدافعت پیدا کرنے میں اپنا اہم کردار ادا کرتی ہے، وہاں جسم میں بننے والی بری کولیسٹرول کو ختم کرنے میں بھی اس کا بہت اہم کردار ہے۔ اسٹرابری میں موجود پیکٹن، جو کہ ایک جسم میں حل ہونے والا فائبر ہے، جسم میں بننے والی بری کولیسٹرول جسے LDL یا لو ڈینسٹی لپوپروٹین کہتے ہیں کو بننے سے روکتا ہے۔ اٹلی اور اسپین کے سائنسدانوں نے ایک مشترکہ تحقیق میں یہ بات واضح کی ہے کہ جن رضاکارانہ طور پر خدمات دینے والے 23 لوگوں کو روزانہ کی بنیاد پر ایک ماہ تک باقاعدگی سے اسٹرابری کی ایک مخصوص مقدار تقریباً 500 گرام روزانہ کھلائی گئی، ان میں LDL لیول کی سطح مطلوبہ معیار کے عین مطابق رہی۔ ان افراد کو اسٹرابری دن کے مختلف اوقات میں مختلف طریقوں سے کھلائی گئی۔ ان میں ناشتہ، دوپہر کا کھانا اور شام کو کھائی جانے والی ہلکی پھلکی غذا میں اسٹرابری کا استعمال بھی شامل ہے۔ لہٰذا مطلوبہ نتائج حاصل کرنے کے لیے ہم اپنے ناشتہ اور دن بھر کے کھانے پینے کے دیگر اغذیہ کے ساتھ ساتھ اسٹرابری کو بھی شامل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، دماغ انسانی جسم کا سب سے اہم اور بڑے اعضاء میں شمار ہوتا ہے۔ اس کی متاثر کردہ کارکردگی پورے جسم کو متاثر کیے بغیر نہیں رہ سکتی۔ بہت سے پھل انسانی دماغ کو طاقتور بنانے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، لیکن جو اہمیت اسٹرابری کو حاصل ہے وہ کسی اور پھل کو نہیں ہے۔ اسٹرابری میں موجود اینٹی آکسیڈنٹ عوامل دماغ کے خلیوں کو بیرونی خطرات سے نقصان دہ ہونے سے محفوظ رکھتے ہیں، جس سے دماغ میں پائے جانے والے نیورونز کی کارکردگی بہتر ہوتی ہے اور دماغی صحت میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ ہارورڈ یونیورسٹی میں ہونے والی ایک تحقیق کے مطابق اسٹرابری کا باقاعدگی سے استعمال عمر رسیدہ خواتین کی یادداشت کو بہتر بنانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے، کیونکہ اسٹرابری میں اینتھوسائنائڈز یادداشت کے کمزور ہونے کے دورانیے کو بڑھاتے ہیں۔ ایک اور تحقیق کے مطابق الزائمر اور پارکنسن کی بیماری کی ایک بڑی وجہ زہریلے پروٹین کا استعمال ہے۔ تاہم اس صورتحال میں اسٹرابری کا استعمال قدرتی طور پر دماغ کی حفاظت کرنے کا سبب بنتا ہے۔ اس مقصد کے لیے ایک کپ بھرا اسٹرابری کا شام کے وقت استعمال مطلوبہ فوائد دے سکتا ہے۔ تحقیق میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر یک ٹھنڈی اسٹرابری کا استعمال کیا جائے تو وہ اس نقصان دہ یا زہریلے پروٹین کے خلاف قوت مدافعت پیدا کرتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں اسٹرابری کے متعلق کچھ احتیاطی تدابیر کے بارے میں۔ جہاں اسٹرابری کے بہت سے فوائد حاصل ہوتے ہیں، وہاں ضرورت سے زیادہ استعمال کرنے سے اس کے نقصان دہ اثرات بھی انسانی جسم پر مرتب ہو سکتے ہیں۔ اسٹرابری کا بہت زیادہ مقدار میں استعمال جریان خون اور زخم پیدا کرنے کا باعث بھی بن سکتا ہے، یہاں تک کہ خون کے منجمد ہونے کے عرصہ کو بھی روک سکتی ہے۔ تاہم ایسے لوگ جو کسی وجہ سے آپریشن کروا رہے ہیں یا کروانا چاہتے ہیں، انہیں چاہیے کہ اپنے آپریشن سے تقریباً 2 ہفتے پہلے سے اسٹرابری کا استعمال چھوڑ دیں۔ اور اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسٹرابری کی خریداری میں آپ کو کن کن چیزوں کی احتیاط کرنی ہے۔ اسٹرابری کو بالکل اس وقت خریدیں جب آپ نے اس کو استعمال کرنا ہو، یعنی خرید کر زیادہ دن تک اسے سٹور مت رکھیں، بلکہ خریدنے کے بعد جلد از جلد استعمال کر لیں۔ جب بھی اسٹرابری خریدیں تو پکی ہوئی، سرخ رنگ کی اور چمکدار قسم کی اسٹرابری کا انتخاب کریں۔ مارکیٹ میں مختلف رنگوں اور شکل کی اسٹرابری میسر ہے، جس میں سرخ کے ساتھ ساتھ سفید رنگ بھی شامل ہے، یہاں تک کہ پیلے رنگ کی بھی ملتی جلتی اسٹرابری بھی دیکھی گئی ہے۔ تاہم چھوٹے سائز کی اسٹرابری زیادہ مزیدار اور میٹھی خیال کی جاتی ہے۔ اسٹرابری جب ایک دفعہ اپنے پودے سے کٹ جائے تو مزید پکنے یا بڑھنے کی صلاحیت کھو دیتی ہے۔ تاہم جب بھی اسٹرابری کو منتخب کریں تو بھدے رنگ کی، پیلی رنگ کی، نرم اور سکڑی ہوئی اسٹرابری مت خریدیں۔ اچھی طرح پکی ہوئی اسٹرابری نہ صرف اپنی جسامت و حجم میں اچھی ہوتی ہے بلکہ اپنی غذائیت میں بھی اضافہ رکھتی ہے۔ ایسی اسٹرابری جو بہت زیادہ پکی ہوئی ہو میں غذائی اجزاء کم ہوتے ہیں۔ بہت زیادہ پکی اسٹرابری میں وٹامن سی اس میں موجود مطلوبہ مقدار سے کم ہوتی ہے۔ مارکیٹ میں اسٹرابری ڈبے میں بند یا پیکنگ کی صورت میں بھی ملتی ہے، تاہم خریدتے وقت اس بات کی یقین دہانی کر لیں کہ یہ زیادہ پرانی نہ ہو اور زیادہ سختی یا ٹائٹ طریقے سے نہ بند کی گئی ہو۔ یوں ہوا نہ لگنے کی وجہ سے اس میں سڑاند پیدا ہو جاتی ہے جو کھانے کے قابل نہیں رہتی۔
اسٹرابری مختلف مقامات پر یا ملکوں میں ہر سال میسر ہوتی ہے جو ضرورتاً استعمال میں لائی جا سکتی ہے، تاہم کوشش کرنی چاہیے کہ ایسی اسٹرابری استعمال کرنی چاہیے جو سیزن میں آئے یا موسم گرما کے وسط میں آئے۔ امید ہے دوستو آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور یہ آپ کے لیے فائدہ مند بھی ثابت ہوگی۔ دوست آپ کے ساتھ ویڈیو کو شیئر کریں اور اس کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔